بسم اللہ الرحمن الرحیم. قصۃ عمیر بن سعد الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ. سیرته لما بعثه عمر عاملا على حمص. وقول عمر رضی اللہ تعالی عنہ ما فیہ اخرج ابو نعیم فی الحلیت عن عبد الملک بن ہارون بن عنترة عن ابیہ عن جدہ عن عمیر بن سعد الانصاری رضی اللہ تعالی عنہ قال بعثه عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ عاملا على حمص فمكث حولا لا يأتيه خبره. فقال عمر لكتابه اكتب إلى عمير فوالله ما أراه إلا قد خاننا. إذا جاءك كتاب هذا فأقبل وأقبل بما جبيت من فيه المسلمين حين تنظر في كتاب هذا. فأخذ عمير رضي الله عنه جرابه فجعل فيه زاده وقصعته وعلق إداوته وأخذ عنزته ثم أقبل يمشي من حمص حتى دخل المدينة. قال فقدم وقد شحب لونه وغبر وجهه وتال شعرته. فدخل على عمر رضي الله تعالى عنه وقال السلام عليك يا أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. فقال عمر ما شانك؟ فقال عمير ما ترى من شاني؟ ألست تراني صحيح البدن طاهر الدم مع الدنيا أجرها بقرنها؟ قال وما معك؟ فظن عمر رضي الله تعالى عنه أنه قد جاء بمال فقال مع جرابي أجعل فيه زادي وقصعتي آكل فيها وأغسل فيها رأسي وثيابي وإداوتي أحمل فيها وضوقي وشرابي وعنزتي أتوكا عليها وأجاهد بها عدوا إن عرض فوالله ما الدنيا إلا تبع لمتاعي. قال عمر رضي الله تعالى عنه فجئت تمشي؟ قال نعم. قال أما كان لك أحد يتبرع لك بدابة تركبها؟ قال ما فعلوا وما سألتهم ذلك. فقال عمر رضي الله تعالى عنه بئس المسلمون خرجت من عندهم. فقال له عمير رضي الله عنه اتق الله يا عمر قد نهاك الله عن الغيبة وقد رأيتهم يصلون صلاة الغداة. قال عمر فأين بعثتك؟ وفي رواية الطبراني فأين ما بعثتك به وأي شيء صنعت؟ قال وما سؤالك يا أمير المؤمنين؟ فقال عمر رضي الله تعالى عنه سبحان الله. فقال عمير أما لولا أني أخشى أن أغمك ما أخبرتك بعثتني حتى أتيت البلد فجمعت صلحاء أهلك فظليتهم جباية فيهم حتى إذا جمعوه وضعته مواضعه ولو نالك منه شيء لا أتيتك به. قال فما جئتنا بشيء؟ قال لا. قال جددوا لعمير عهدا. قال إن ذلك لشيء لا عملت لك ولا لأحد بعدك والله ما سلمت بل أسلم لقد قلت لنصراني أي أخزاك الله فهذا ما عرضتني له يا عمر وإن أشقى أيام يوم خلفت معك يا عمر. فاستغذنه فأجن له فرجع إلى منزله. قال وبينه وبين المدينة أميال. فقال عمر رضي الله تعالى عنه حين إن سرف عمير رضي الله عنه ما أراه إلا قد خاننا فبعث رجلا يقال له الحارث وأعطاه 100 دينار. فقال له انطلق إلى عمير حتى تنزل به كأنك ضيف فإن رأيت أثر شيء فأقبل وإن رأيت حارة شديدة فدفع إليه هذه 100 دينار. فانطلق الحارث فإذا هو بعمير جالس يفلي قميصه إلى جانب الحائط. فسلم عليه الرجل فقال له عمير أنزل رحمك الله. فنزل ثم سأله فقال من أين جئت؟ قال من المدينة. قال فكيف تركت أمير المؤمنين؟ قال سالحا. قال فكيف تركت المسلمين؟ قال سالحين. قال أليس يقيم الحدود؟ قال بلى. ضرب ابنا له أتى فاحشة فمات من ضربه. فقال عمير اللهم أعن عمر فإنه لا أعلمه إلا شديدا حبه لك. قال فنزل به 3 أيام وليس لهم إلا قرصة من شعير كانوا يخصونه بها ويتبون حتى أتاهم الجهد. فقال له عمير إنك قد أجعتنا فإن رأيت أن تتحول عنا فافعل. قال فأخرج الدنانير فدفعها إليه. فقال بعث بها إليك أمير المؤمنين فاستعن بها. قال فساحا فقال لا حاجة لي فيها ردها. فقالت له امرأته إن احتجت إليها وإلا فدعها مواضعها. فقال عمير والله ما لي شيء أجعلها فيه. فشقت امرأته أسفل درعها فأعطته خرقة فجعلها فيها ثم خرج فقسمها بين أبناء الشهداء والفقراء. ثم رجع والرسول يظن أنه يعطيه منها شيئا. فقال له عمير اقرأ مني أمير المؤمنين السلام. فرجع الحارث إلى عمر فقال ما رأيت؟ قال رأيت يا أمير
امیر المؤمنین حالا شدیدا قال فما صنع بالدنانیر قال لا ادری قال فكتب الیک عمر اذا جاءك کتابی هذا فلا تذوق من يديك حتى تقبل فاقبل الى عمر فدخل عليه فقال له عمر ما صنعت بالدنانیر قال ما صنعت ما صنعت وما سؤالك عنها قال انشد عليك لتخبرني ما صنعت بها قال قدمتها لنفسي قال رحمك الله فامر له ببسط من تعاب او ثوبين فقال اما التعام فلا حاجه لي فيه قد طلبت في المنزل ساعير من شعير الى ان اكل ذلك قد جاء الله تعالى بالرزق ولم ياخذ التعام واما الثوبان فقال اما فقال ان ام فلان عاريه فاخذهما ورجع الى منزله فلم يلبث ان هلك رحمه الله فبلغ عمر ذلك فشق عليه وترحم عليه فخرج يمشي ومعه المشاغون الى بقي الغرقد فقال لاصحابه ليتمنى كل رجل منكم امنيه فقال رجل وددت يا امير المؤمنين ان عندي مالا فاعطيك لوجه الله عز وجل كذا وكذا وقال اخر وددت يا امير المؤمنين ان عندي مالا فانفق في سبيل الله وقال اخر وددت لو ان لي قوه فامتحى بدلب زمزم لحجاج بيت الله فقال عمر وددت ان لي رجلا مثل عمير بن سعد استعين به في اعباد المسلمين واخرجه الطبراني بعد دوستو بزرگو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی ہر طرح سے نگرانی فرمائی اس لیے کہ ہمارے کام میں بایو نگرانی بہت ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ایک ایک عمل کی نگرانی کیا کرتے تھے، اس لیے کہ دعوت کا کام بہت نازک ہے۔ جس طرح یہ کام امانت ہے، اس طرح کام کی ذمہ داری بھی امانت ہے۔ قرآن یوں فرمایا قل ہادی سبیلی، اس محنت کے بارے میں فرمایا قرآن یہ تو میرا راستہ ہے۔ قل ہادی سبیلی ادعو الی اللہ، اور ہادی مؤنث کا صیغہ ہے قل ہادی۔ جس طریقے پر ایک عورت نازک ہے، اس طریقے پر ایک کام بھی نازک ہے۔ جس طریقے پر اپنے گھر میں عورت کو سنبھالنا بہت ضروری ہے، اس طریقے پر کام کرنے والوں کو اپنے کام کی حفاظت بہت ہی ضروری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد خلفۂ راشدین بھی اپنے گورنروں کی بڑی نگرانی کیا کرتے تھے کہ گورنروں کی مالی حیثیت کیا ہے، کہ دعوت کی محنت میں لگنے کے بعد کبھی کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ فتح کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ کہیں ایسا نہیں ہے کہ مال کے آنے کے بعد ساتھی مال میں بھی احتیاطی برتے تاکہ پوری قوم پر اور نئے مجمع پر اس کا اثر پڑے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بارے میں بہت شدید تھے اور اپنے گورنروں کو بار بار جمع کر کے ان کے سامنے بطور تنبیہ کے کہتے تھے۔ حج کے موقع پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سارے گورنروں کو جمع فرماتے اور ساری قوم کے سامنے کہتے ہیں میں نے تمہارے پاس اس لیے گورنر بھیجے ہیں تاکہ تمہارے درمیان انصاف کرے اور تم کو دین سے باخبر کرے۔ ذمہ دار میں نے ان کو مارنے کے لیے اور پٹنے کے لیے تمہارے پاس نہیں بھیجا، اگر تمہیں ان کی کوئی شکایت ہو تو بتاؤ۔ پورے مجمع کے سامنے اپنے گورنروں کے بارے میں تحقیق کرتے تھے۔ کیوں؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ خود اس عمل کے بڑے پابند تھے۔ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ جہاد میں اللہ کے راستے میں گئے، مسلمانوں کو خوب مال غنیمت ملا تو جماعت کے ایک ساتھی کو مال غنیمت میں حصہ تھوڑا سا کم دیا۔ اس نے یوں کہا ابو موسیٰ اشعری کو ام المؤمنین، اے میرے امیر، اگر تم مجھے پورا حصہ دوں گے تو میں تیار ہوں، ورنہ میں آپ کے پاس سے کچھ نہیں لیتا۔ ابو موسیٰ اشعری نے غصے میں آ کر اس کو 20 کوڑے مارے اور اس کا سر مڑ دیا۔ وہ سیدھا وہاں سے روانہ ہوا پیدل مدینہ منورہ میں، اور اپنے بالوں کو جیب میں ڈالا اور حضرت عمر کے سامنے یوں کر کے بال پھینکے، امیر المومنین تمہارے گورنر نے میرے ساتھ یہ کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ عدل کے بارے میں بڑے مشہور تھے اور گورنروں پر بڑی تنبیہ تھی حضرت عمر کی، امیر المومنین کی۔ فوراً خط لکھا حضرت ابو موسیٰ اشعری کو، ابو موسیٰ
جیسے تم کو میرا خط ملے میرے پاس آ جاؤ، اگر تم نے اس بندے کی اگر مجمع کے سامنے اگر تم نے اس کے بال منڈائے ہیں تو تم کو مجمع کے سامنے بیٹھنا پڑے گا، وہ تمہارے بال منڈے گا، تم کو 20 کوڑے مارے گا، اور اگر تم نے تنہائی میں اگر اس کے بال منڈے ہیں اور 20 کوڑے مارے تو تم کو تنہائی میں 20 کوڑے پڑیں گے اور تمہارا سر منڈانا ہوگا۔ ابو موسیٰ اشعری اسی وقت مدینہ منور آئے اور وہ ساتھی بھی تھا، پورے مدینہ والوں کو حضرت عمر نے جمع فرمایا، ملک کے گورنر ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ لیکن کام کرتے کرتے کہیں کہیں ایسا نہ ہو جاوے کہ عدل ہاتھ سے نکل جاوے، تو اس نے ابو موسیٰ اشعری کو معاف کر دیا۔ حضرت عمر بہت بڑے سخت تھے اس کے بارے میں۔ ایک مرتبہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر کے درمیان زمین کے بارے میں جھگڑا ہو گیا، زمین کے بارے میں۔ ابی بن کعب نے فرمایا، ام المومنین تمہاری خلافت میں ایسا ہو رہا ہے، مجھے میرا حق نہیں ملتا۔ حضرت عمر نے فرمایا رضی اللہ عنہ، چلو ہم تیسرے انسان کو حکم بنا لے، تمہاری جو مرضی ہو اپنے دونوں کے درمیان فیصلہ کرے کہ زید بن ثابت کے پاس چلتے ہیں۔ تو دونوں حضرت زید بن ثابت کے پاس چلے اور حضرت عمر نے فرمایا، دیکھو ہمارا زمین کے بارے میں آپس میں جھگڑا ہے اور ہم تم کو حکم مقرر کرتے ہیں تیسرا، میں امیر المومنین ہو کر بھی تمہارے پاس آ جاؤں تاکہ تم ہمارے درمیان نصاب کا فیصلہ کرو۔ تو زید بن ثابت نے کہ تو پورے عالم اسلام کے گورنر ہے، امیر المومنین ہے، سرحانے بٹھایا چارپائی پر، فرمایا زید سب سے بڑی غلطی تم نے ظلم کے انصاف میں کہ تم نے مجھے سرحانے کیوں بٹھایا، تم مجھے وہی بٹھاؤ جہاں میرا فریق مخالف بیٹھا ہے اور تم کرسی پر بیٹھو، تم نے ظلم کیا ہے انصاف میں، پہلا کام۔ ابی بن کعب نے اپنی زمین کا دعویٰ کیا کہ زمین میری ہے، حضرت عمر نے کہا زمین میری ہے، حضرت زید بن ثابت نے فرمایا، عمر بن مومنین اب تم کو قسم کھانی پڑے گی، اس لیے کہ مدعا علی کو قسم کھانی پڑتی ہے کہ زمین میری ہے، ان کا دعویٰ ہے، تمہارا انکار ہے، اگر آپ امیر المومنین نہ ہوتے تو میں سب کے سامنے قسم دلواتا، لیکن میں آپ کو قسم دلوانا نہیں چاہتا۔ ابی بن کعب کو فرمایا، ابی تم بھی خود بتا دو یہ زمین کس کی ہے؟ حضرت عمر نے فرمایا، زید اللہ کی قسم میں تم کو اس وقت صحیح سچا اور فیصلہ کرنے والا ماروں گا جب تم مجھے اور ایک عام مسلمان کو ایک ہی سمجھو، تب تم فیصلے کے بارے میں سچے ہوں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے اعتبار سے خوب پابند تھے، عمل کے اعتبار سے اسے ساتھیوں پر بڑی تنبیہ کیا کرتے تھے۔ سنو، حضرت عنتہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ابا سے نقل کرتے ہیں کہ عمیر ابن سعد انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت عمر ابن خطاب نے حمص کا گورنر بنا کر بھیجا مدینہ منورہ سے حمص کا۔ فمکث حولا لا یاتی کی خبر ہو، وہاں ایک سال رہے، ایک سال، یعنی ایک سال کی مدت میں مدینہ منورہ میں کوئی کارگزاری نہیں آئی، کوئی خبر نہیں آئی وہ کیا کرتے ہیں۔ حضرت عمر نے اپنے کاتب کو یوں فرمایا، اکتب الی عمیر، عمیر کو خط لکھو، عمیر بن سعد کو، اللہ کی قسم میرا تو یہ خیال ہے کہ عمیر نے ہم سے خیانت کی ہے، عمیر بن سعد نے ہم سے کیا کی ہے، خیانت کی ہے۔ خط کا یہ مضمون تھا، عمیر بن سعد جیسے ہی میرا خط تم کو ملے تم میرے پاس آ جاؤ حمص سے، اور میرا خط پڑھتے ہی تم وہ سارا مال ساتھ لے کر آؤ جو تم نے مسلمانوں کے مالی غنیمت میں سے جمع کر رکھا ہے اپنے بینک بیلنس میں۔ بڑی سخت نگرانی حضرت عمر کی تھی، تب جا کے دنیا میں عدل چلتا تھا۔ جب یہ خط مدینہ منورہ سے پہنچا حمص میں، حضرت عمر اسی وقت چل پڑے رضی اللہ عنہ، اپنے چمڑے کا تھیلا لیا، جرابہ فجعل فیہ زادہ وقصعتہ، اور اس میں اپنا توشہ اور اپنا پیالہ رکھا، تھیلے میں اپنا توشہ اور اپنا پیالہ رکھا، وعلق ادابتہ، اور اپنا چمڑے کا لوٹا لٹکا دیا غالباً تھیلے سے باندھ کر، چمڑے کا لوٹا وضو کے لیے، اور اپنی لاٹھی لی، انزتہ، پھر حمص سے پیدل مدینہ منورہ چلے۔ حمص ملک شام میں ہے، مدینہ منورہ پیدل چلے حمص سے، پورے حمص کے گورنر ہے۔ جب مدینہ منورہ پہنچے، فقدیمہ قد شہب لونہ، اس کا پورا رنگ بدل چکا تھا، ان کا پورا رنگ مٹی والا ہو چکا تھا،
وغبر وجبہ، اور ان کا چہرہ گرد و غبار میں آلود تھا، اور لمبے سفر کی وجہ سے ان کے بال لمبے لمبے ہو چکے تھے، تال شعرت ہو، بال بہت لمبے لمبے ہو گئے تھے۔ چنانچہ حضرت عمر کی خدمت مدینہ منورہ پہنچے سیدھے مسجد نبوی میں، اور کہا السلام علیکم یا امیر المومنین ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امیر المومنین آپ پر اللہ کا سلام بھی ہو، آپ کی رحمتیں بھی ہو، اللہ کی اور برکتیں بھی ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا اور کہا آپ کا کیا حال ہے، ما شاءن کا آپ کا کیا حال ہے؟ حضرت عمر نے فرمایا آپ میرا کیا حال دیکھنا چاہتے ہیں؟ الست ترانی، آپ دیکھتے نہیں میں صحت مند ہوں، صحیح البدن، طاہر الدم، پاک خون والا ہوں، معی الدنیا اجرھا بقرنھا، اور میرے ساتھ دنیا ہے جس کی باگ پکڑ کر میں اسے کھینچ کر لایا ہوں ہمس سے۔ کیا کہا سنتے ہو؟ دنیا، معی الدنیا اجرھا بقرنھا، اور میرے ساتھ دنیا ہے جس کی باگ پکڑ کر میں ہمس سے کھینچ کر مدینہ منورہ لایا ہوں۔ حضرت عمر نے پوچھا وما معک، اور تمہارے ساتھ کیا ہے؟ حضرت عمر یہ سمجھ رہے تھے بہت سارا مال ہمس سے لائے ہوں گے، فظن عمر، حضرت عمر کا گمان تھا۔ حضرت عمر بن سعد نے فرمایا معی جرابی، میرے ساتھ میرا تھیلا ہے، اجعل فیہ زادی و قصعتی، میں اپنا توشہ اور پیالہ اس میں رکھتا ہوں تھیلے میں، آکل فیہا و اغسل فیہا رأسی و ثیابی، اسی پیالے میں میں کھانا کھاتا ہوں اور اس میں اپنا سر اور کپڑے دھوتا ہوں، اسی پیالے میں کھانا بھی کھاتا ہوں اور اپنا سر اور اپنے کپڑے بھی دھوتا ہوں، وہ اداوت وہ میرا لوٹا ہے جس میں میں وضو اور پینے کا پانی رکھتا ہوں، وضو بھی کرتا ہوں اور پینے کا پانی بھی رکھتا ہوں، وہ انزدی اور میری لاٹھی ہے جس سے میں ٹیک لگاتا ہوں، وہ اجاہد بگا ادو ون ان عرض، اور اگر کوئی دشمن سامنے آ جاتا ہے تو میں اس کا مقابلہ کرتا ہوں، فواللہ مت دنیا اللہ تبع لمتاعی، اللہ کی قسم دنیا میرے اس سامان کے پیچھے ہے، یعنی میری ساری ضروریات اس سامان سے پوری ہو جاتی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا فجید تمشی، تم وہاں سے پیدل آئے؟ کہا پیدل آیا۔ کہ جب تم ہمس میں ایک سال لگے تو کیا تمہارا کوئی محبت کرنے والا نہ تھا تم سے؟ کیا تمہارا وہاں کوئی تعلق والا آدمی ایسا نہ تھا جو تم کو سواری کے لیے جانور دیتا؟ تم کسی نے سواری نہیں دی سفر کرنے کے لیے اتنا لمبا؟ قبل مومنین وہاں والوں نے مجھے سواری نہ دی، اور نہ میں نے ان کے پاس مانگی، نہ انہوں نے دی نہ میں نے ان کے پاس مانگی۔ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو نہیں کا جو میں نے فرمایا بہت ہی برے وہ مسلمان جن کے پاس سے تم آئے ہو کہ انہوں نے اپنے گورنر کا خیال نہیں کیا، بہت برے مسلمان ہیں۔ تو حضرت عمر نے کہا اللہ سے ڈرو اے عمر، اللہ نے غیبت سے منع کیا ہے، اتق اللہ یا عمر قد نہاک اللہ عن الغیبتی، اے عمر تم اللہ سے ڈرو، اللہ نے غیبت سے منع کیا ہے، تم کیا کرتے ہو؟ اس لیے کہ میں نے پورے ہمس والوں کو فجر کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، قد رأیتہم یصلون صلاۃ الغداۃ، میں نے ان کو فجر کی نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے، اور جو انسان فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ حضرت عمر نے فرمایا فأین بعثتک، میں نے تمہیں کہاں بھیجا تھا؟ اور طبرانی کی روایت میں ہے میں نے تم کو جس چیز کی وصولی کے لیے بھیجا تھا وہ کہاں ہے، اور وہاں تم نے کیا کیا؟ اب دیکھو تفقد ہو رہا ہے ان کی زندگی کا کارگزاری۔ تو فرمایا آپ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھ نہ سکا، آپ یہ مبہم وہم جو پوچھتے سوالات، تین سوال کیے، این بعثتک، فأین ما بعثتک، و ایو شیء صنعت، تینوں گول مول اندر کی بات نکالنا چاہتے ہیں، وما سؤالک یا امیر المومنین، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں سمجھ نہ سکا۔ حضرت عمر نے فرمایا سبحان اللہ، تعجب سے پوچھا، بات بالکل واضح ہے میں کیا پوچھنا چاہتا ہوں، سوال تو بالکل واضح ہے۔ عبید بن سعد نے فرمایا اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ نہ بتانے سے آپ غمگین ہو جائیں گے تو میں آپ کو کبھی نہ بتاتا، اگر یہ ڈر نہ ہوتا کہ نہ بتانے سے آپ غمگین ہو جائیں گے تو میں آپ کو کبھی نہ بتاتا، آپ نے مجھے جب مدینہ سے ہمس ذمہ دار بنا کر بھیجا گورنر، تو میں نے پورے ہمس کے علماء کو جمع کیا اور پرانے ساتھیوں کو، فجمعت صلحاء اہلھا و قدماء اہلھا، وہاں کے کام کرنے والے پرانے ساتھیوں کو میں نے جمع کیا، فولیتہم جبایت فیہم، اور مسلمانوں سے مال غنیمت جمع کرنے کا میں نے انہیں ذمہ دار بنایا، سارے پرانے ساتھیوں کو۔ جب وہ جمع کر کے سارا مال غنیمت لے کر آئے، جمعوہ،
تو میں نے وہ سارا کا سارا مال مصرف میں خرچ کر دیا، صحیح مصرف میں، صحیح جگہوں پر لگا دیا۔ ام المومنین، اگر اس میں شرعاً اگر آپ کا بھی کوئی حصہ ہوتا تو میں ضرور آپ کے پاس لے کر آتا، لیکن آپ کا کوئی حصہ نہیں نکلا۔ کیا کہا؟ اگر اس میں سے اگر آپ کا حصہ ہوتا میں ضرور آپ کے پاس لے کر آتا۔ حضرت عمر نے فرمایا، کیا تم میرے کچھ بھی نہیں لائے؟ قول اللہ، نہیں لایا۔ حضرت عمر نے فرمایا، تو بڑے عجیب گورنر ہے کہ میرے لیے کچھ بھی نہیں لائے۔ چاپلوسی، ایک ایک بات نکالنا چاہتے ہیں حضرت عمر، یہ تو بڑے گورنر ہے، عجیب کہ میرے کچھ نہیں لائے۔ تحقیق کرنے کے بعد کہا حضرت عمر نے اپنے کاتب سے، عمر بن سعد کے لیے گورنری کا پھر سے حد نہ مالک ہو، ان کو دوبارہ گورنر بنا کر بھیجو حمص میں۔ حضرت عمر نے فرمایا، ام المومنین، نہ میں آپ کی طرف سے گورنر بننے کے لیے تیار ہوں، نہ آپ کے بعد کسی اور کی طرف سے اب میں گورنر نہیں بن سکتا۔ نہ میں آپ کی طرف سے گورنر بننے تیار ہوں، نہ آپ کے بعد آپ کسی اور کی طرف سے، کیونکہ اللہ کی قسم میں نے بڑے بننے میں اور گورنری کرنے میں خرابی سے بچ نہ سکا۔ گورنر بننے میں خرابی سے، کہ میں نے ایک مرتبہ دوپہر کو ایک نصرانی کو یوں کہا امارت کے گمن میں، اللہ تجھ کو رسوا کرے، اغزاک اللہ، اللہ تجھ کو رسوا کرے، حالانکہ وہ ذمی تھا اور ذمی کو تکلیف پہنچانا حرام ہے۔ ام المومنین، آپ نے مجھے گورنر بنا کر ایسی خرائی مبتلا کر دیا ہے کہ میں اللہ سے بہت ڈرتا ہوں، ایک رات بھی میں نہیں سویا حمص میں جا کے، ذمہ داری کے احساس کی وجہ سے۔ اے عمر، میری زندگی کے سب سے برے دن وہ ہیں جن میں آپ کے ساتھ پیچھے رہ گیا، کاش کہ میں پہلے مر جاتا۔ پھر جب عمر سے اجازت طلب کی، میں گھر جانا چاہتا ہوں، گھر آیا ہوں مدینہ منورہ میں، تو ایک سال کے بعد فاستغذنہ فادینہ لہ، حضرت عمر نے ان کو اجازت دے دی، جاؤ۔ وبینہ وبین المدینہ امیال، ان کا گھر مدینہ منورہ سے تھوڑے ایک دیہات میں رہتے تھے، تھوڑا میل کی دوری پر تھا۔ جب حضرت عمر نے فرمایا ان کے جانے کے بعد، میرا تو یہ خیال ہے عمیر بن سعد خیانت کر کے آیا ہے۔ دیکھو، تحقیق ابھی مکمل نہیں ہوئی، میرا تو یہ خیال ہے حضرت عمیر نے ہم سے خیانت کی ہے، یہ بہت سارا مال ہم سے لے کر سیدھا اپنے گھر پہنچایا ہے۔ کیا کہا؟ کہاں پہنچایا؟ ما وراہ الا قد خاننا، ہمس سے مال لائے گئے اور سیدھا اپنے گھر پہنچا دیا ہے، پھر میرے پاس آئے ہیں۔ ایک آدمی کو تیار کیا جن کا نام تھا حارث، اور ان کو دیے 100 دینار دیے۔ حضرت عمر نے کہا، دینار لے کر جاؤ عمیر کے گھر پر اور اجنبی مہمان بن کے رہو۔ کیا کہا؟ اجنبی مہمان بن کے وہاں رہنا کہ میں مہمان ہوں، اور ان کے گھر میں اگر تم تھوڑی سی فراوانی دیکھو، اچھا کھانا، فعین رائی تثر شکن فقبل، تو فوراً میرے پاس آ جانا، تھوڑی گھر میں فراوانی دیکھو کھانے کی۔ وعین رائی تہارت شدیدہ، اور اگر تنگی کی سخت حالت دیکھو تو ان کو 100 دینار دے دینا۔ حضرت حارث چلے ان کے گھر پر، گھر میں جا کر دیکھا تو گھر کے جھونپڑے میں عمیر بن سعد رضی اللہ عنہ کو کپڑے پہنے ہوئے نہیں تھے، ایک چادر پہنی ہوئی تھی۔ جالس یفلی قمیصہ الی جانب الحائطی، اپنے گھر کے کونے بیٹھے بیٹھے اپنے قمیص سے جوئے نکال رہے تھے۔ اپنے قمیص سے کیا کر رہے تھے؟ جوئے نکال رہے تھے۔ فسلم علیہ، حارث نے حضرت عمیر کو سلام کیا، السلام علیکم۔ حضرت عمیر نے فرمایا، آ جاؤ، اللہ تم پر رحم کرے، ہمارے مہمان بن جاؤ، عرب ہے عرب، انزل رحمک اللہ، اللہ آپ پر رحم کرے، آؤ ہمارے مہمان بن جاؤ۔ چنانچہ وہ سواری سے نیچے اتر گئے۔ فنزل، پھر پوچھا، کہاں سے آئے؟ من این جیت؟ کہا، من المدینہ، مدینہ سے۔ فوراً پوچھا، اب المومنین کو کس حالت میں چھوڑا ہے؟ کیف ترکت من المومنین، آپ نے من المومنین کو کس حالت میں چھوڑا؟ کہا، بہت اچھی حالت میں ہے۔ پھر کہا، مسلمانوں کو کس حالت میں چھوڑا ہے؟ تو وہ بھی اچھی حالت میں ہے۔ پھر کہا، کہ من المومنین شرعی حدود قائم نہیں کرتے، ان کا امتحان لے رہے ہیں، من المومنین شرعی حدود قائم نہیں کرتے۔ انہوں نے کہا، کیوں نہیں کرتے ہیں؟ ان کے بیٹے نے ایک گناہ کر لیا تھا،
حضرت عمر نے ان کو کوڑے مارے جس کے ان کا انتقال ہو گیا. حالانکہ صحیح روایتیں ہیں کہ ایک مہینے کے بعد انتقال ہوا تھا اور وہ طبعی موت سے مرے تھے, کوڑے سے نہیں مرے تھے. صحیح روایت میں حضرت عمر نے فرمایا, اللہ عمر کی مدد فرماوے, جہاں تک میں جانتا ہوں وہ آپ سے بہت محبت کرتے ہیں. چنانچہ حضرت عمر بن سعد کیا تین دن مہمان بنے, کتنے دن؟ تین دن مہمان بنے. ان کے ہاتھ صرف جو کی روٹی ہوتی تھی, جو کی قرصۃ من شعیر, جسے وہ حضرت حارث کو کھلایا کرتے تھے اور خود بھوکے رہتے تھے حضرت حارث کو. یا خصونہ بہا, حضرت حارث کو کھلایا کرتے تھے جو کی روٹی اور خود بھوکے رہتے تھے. حتی آتاہم الجہدو, جب بہت گھر میں فاقہ ہو گیا تو حضرت حارث کو بلا کر یوں کہا, حارث تمہاری وجہ سے ہمارے بچے مر رہے ہیں, ہمارے گھر پر فاقے کے فاقے ہو چکے ہیں, اگر تم سمجھو مناسب تو کہیں اور چلے جاؤ, تین دن ہو چکے ہیں, تین دن کہیں اور چلے جاؤ. جب یہ بات فرمائی حارث رو گئے اور انہوں نے دناری 100 دینار نکال کے دیے, کتنے؟ فدفع الیہ فقال بعث بها کمل مومنین, آپ کو ہدیے میں دیے ہیں 100 دینار, فاستعین بها, آپ اس کو اپنے گھر کے کام میں لاؤ. دینار کو دیکھا, فصاح, ان کی چیخ نکل کے بے ہوش ہو گئے. فصاح, چیخ نکل کے دینار کو دیکھنے کے بعد اور بے ہوش ہو گئے اور کہا, جاؤ یہاں سے, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں, ردھا, اس کو لوٹا دو, لا حاجت لی فیھا, ردھا, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں, اس کو لوٹا دو. ان کی بیوی نے کہا, گھر میں کھانے کا فاقہ ہے, اگر آپ کو ضرورت پڑ گئی تو آپ خرچ کر دینا, ورنہ مناسب جگہ پر خرچ کر دینا, ضرورت مندوں کو دے لیکن لے لو. اور میں نے فرمایا, گھر میں برتن کہاں ہے جہاں دینار کو رکھ سکو؟ واللہ کی مال شیء اجعلھا فیہ, اللہ کی قسم میرے پاس کوئی ایسی چیز بھی نہیں جس میں ان دیناروں کو رکھ سکوں. فشقت امرأته اسفل درعها, ان پر ان کی بیوی نے اپنے قمیض کے نیچے کا دامن پھاڑ کر ایک ٹکڑا دیا, عورت نے اپنے قمیض کے نیچے کا دامن پھاڑ کر ایک ٹکڑا دیا جس میں انہوں نے وہ دینار رکھ لیے, اور فوراً گھر سے باہر نکل گئے پیسوں کو لے کر, گھر سے نکل گئے اور سارے کے سارے دینار شہیدوں کی اولادوں پر اور فقیروں پر تقسیم کر لیے. فَقَسَمَهَا بَيْنَ بَنَاكِ الشُّهَدَاءِ وَالْفُقَرَاءِ, گھر کی تو یہ حالت ہے, اور 100 کے 100 دینار شہیدوں کی اولاد اور فقیروں میں تقسیم کر لیے. حارث یہ سمجھ رہے تھے کہ مجھے بھی کچھ دیں گے, آنے والے قاصد جب تقسیم کر رہے ہیں تو مجھے بھی کچھ. وَالرَّسُولُ, یعنی قاصد, يَظُنُّ أَنَّهُ يُعْطِيكِ مِنْهَا شَيْئًا, مجھے بھی اس میں سے کچھ دیں گے لیکن مجھے کچھ نہیں دیا. حضرت عمیر نے ان کو کہا, آپ جاؤ ابن المومنین کو میرا سلام بول دینا. حضرت حارث لوٹے حضرت عمر کی طرف, فقال ما, تم نے کیا دیکھا حارث؟ کرئیت یا ابن المومنین حالا شدیدا, میں نے ان کا گھر کا حال بڑا سخت دیکھا ہے, بڑی غربت ہے, بڑے سخت حال میں دیکھ کر آیا ہوں. کہ دیناروں کا کیا ہوا, پہلا سوال. فما صنع بالدناری, دیناروں کا کیا ہوا؟ کہ مجھے پتہ نہیں ہے, لا ادری, مجھے پتہ نہیں ہے. حضرت عمر نے پھر خط دیکھا عمیر بن سعد کو, جیسے میرا خط تمہارے پاس آوے, بیٹھو ہو تو سوو مت, کھڑے ہو تو بیٹھو مت, فوراً میرے پاس آ جاؤ, دینار کی تحقیق میرے پاس آ جاؤ. فاقبل الی عمر, عمیر بن سعد چل پڑے حضرت عمر کی طرف مدینہ منورہ میں. فدخل علی, ان کے پاس آئے. حضرت عمر نے فرمایا, ما صنعت بالدناری, دینار کا کیا کیا تم نے؟ پیسے کہا گئے کہ میں نے جو کچھ بھی کیا میری مرضی ہے. سناؤ تو, ماں سناؤ تو, کیا کہا؟ وہ ماں, تمہیں سوال کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سناؤ تو, ماں سناؤ تو, ماں سوالو کا انہا, میں نے مرضی میں جو وہ کیا تم کو پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ حضرت عمر نے کہا, میں آپ کو قسم دے کر کہتا ہوں آپ کو بتانا پڑے گا. انشد علیک لتخبرنی ما صنعت بها, میں آپ کو قسم دے کر کہتا ہوں آپ مجھے ضرور بتاؤ آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا. کہا, میں نے ان کو اپنے لیے اگلے جہاں میں بھیج دیا. قدم تو حالی نفسی, میں نے اس کو, ان تمام بناظر کو اگلے جہاں میں بھیج دیا. حضرت عمر رو پڑے گا, اللہ تم پر رحم کرے. اور پھر حکم دیا کہ عمیر بن سعد کے لیے 5 من گلہ اور 2 کپڑے دے دو. کیا کہا؟ پھر سے حکم دیا, 5 من گلہ یعنی 2 سیر اور 2 کپڑے دے دو. عمیر بن سعد نے فرمایا, گلے کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے.
کہ میرے گھر میں ابھی دو سا جو میرے گھر میں پڑے ہوئے ہیں، کیا کہا؟ مجھے پانچ من گلے کی ضرورت نہیں ہے. قد ترکت فی المنزل ساعین من شعیر، کہ ابھی میرے گھر میں دو سا میں گھر میں چھوڑ کر آیا ہوں، یہ دو سا پورا ہونے کے پہلے پہلے اللہ کو انتظام کر لے گا، اللہ میرے رزق کو پہنچا دے گا. قد جا اللہ ہوتا، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. تو کھانا تو نہیں لیا، بہرحال دو کپڑے، کہ میرے پڑوس میں ایک عورت ہے جس کے پاس بالکل کپڑا ہی نہیں ہے. ان نفوم مفولان ان آری ہے، وہ صحابی ہے لیکن اس کے پاس ایک بھی کپڑا نہیں، تو کپڑے لے لیے تاکہ میں اس کو دے دوں. فاخذہما، اور یوں کر کے اپنے گھر کی طرف لوٹے. گھر جانے کے بعد دو دن کے بعد ان کا انتقال ہو گیا. فلم یلبس ان ہلک رحم اللہ، عمر کو جب یہ بات پتہ چلی مدینہ منورہ میں، تو عمر ہاتھ اونچا کر کر کے رونے لگے، اور عمر کی چیخ نکل گئی مدینہ میں. وترحم علیہ، حج عمر کو بہت رنج ہوا اور ان کے لیے خوب دعائیں مغفرت کی، اور مدینہ منورہ سے پیدل چلے ان کو دفن کرنے کے لیے. فخرج یمشی ومعه المشاؤون الی بقیع الغرق، وہ خود بھی پیدل چلے اور صحابہ کو پیدل چلایا چلو ان کے جنازے میں. پھر اپنے ساتھیوں کو فرمایا، راستے میں تم میں سے ہر ایک اپنی اپنی تمنا ظاہر کرے. لیتمنا کل رجل منکم امنیہ، تم میں سے ہر ایک انسان اپنی اپنی تمنا ظاہر کرے. ساتھی راستے میں کہا، ایک صحابی نے کہا، امنی میری یہ تمنا ہے، ان عندی مالا فاعطک لوجہ اللہ، میرے پاس اللہ اتنا سارا مال دے میں کہ میں سارے مال سے غلاموں کو خرید کر آزاد کروں. میری یہ تمنا ہے، اللہ اگر مجھے اتنا سارا مال دے میں تو میں جو غلام ہیں ان کو خرید کر اللہ کے راستے میں آزاد کروں. دوسرے صحابی نے فرمایا، ودیت تو یا امیر المومنین ان عندی مال فانفق فی سبیل اللہ، اللہ اگر مجھے، میرا دل چاہتا ہے کہ میرے پاس بہت سارا مال ہو اور سارا کا سارا مال میں اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں، ایک پائے بھی اپنے گھر پر نہ رکھوں. میری تمنا ہے کہ سارا کا سارا مال اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں. ایک اور صحابی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ مجھے اپنی جسمانی طاقت اتنی دے دے کہ میں زمزم سے، میں خود زمزم سے ڈول نکال کر بیت اللہ کے حاجیوں کو زمزم پلاؤں. تمنا ظاہر کر رہے ہیں، میں خود زمزم سے ڈول نکال کر بیت اللہ کے حاجیوں کو زمزم پلاؤں. حضرت عمر نے فرمایا، میری تو یہ تمنا ہے کہ مجھے دوبارہ عمرے میں سعد مل جاوے. کیا کہا؟ دوبارہ مجھے عمرے میں سعد مل جاوے، اور ایسا میں مسلمان چاہتا ہوں عمرے میں سعد جیسا جو مسلمانوں کے مختلف کاموں میں اطمینان سے لگا سکوں. اور مجھے اس کے انتقال پر بڑا رنج ہے کہ فتوحات کے دروازے زمانے کے اندر بھی اس کے دل میں دنیا کی محبت نہیں آئی. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.